بسم اللہ الرحمن الرحیم، ندیم اختر راجہ چینل کی طرف سے خوش آمدید۔ سب سے پہلے نبی پاک اور ان کی آل پر درود، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ ناظرین، آج موسم خوشگوار تھا اور ہم نے سیر سپاٹے کا پروگرام بنایا ہے اور ہم یہ بابا دیوان شاہ روڈ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہوا چل رہی ہے ٹھنڈی ٹھنڈی اور آسمان پر بادل ہیں، بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا ہے جو کہ بہت ہی دلوں کو مسرور کر رہی ہے۔ آج ہم آپ کو سارا ولاگ بنا کر بتائیں گے۔ عظیم راجہ علی اختر اور اس کا کزن آپس میں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ دیکھیں کمپیوٹر پر لطف اندوز ہو رہے ہیں، اور ساتھ یہ روڈ ہے اور یہ ایک کھوکھا ہے جہاں پر کولڈ ڈرنکس وغیرہ ملتی ہیں، اور ساتھ یہ گنے کی روڈ چل رہی ہے اور یہاں پر گنے کا رس بھی مل جاتا ہے پینے کے لیے، اور بہت ہی زبردست اور بہت ہی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا ہے۔ ناظرین، ان کو بولا ہے کہ جا کے کولڈ ڈرنکس لے جائیں اور ہم بھی تھوڑا سا پی لیتے ہیں۔ ہاں جی، کیڑا کیڑا کولڈ ڈرنک پیس ہو؟ پیپسی۔ تسی جی پیپسی؟ ہاں جی بٹ صاحب، تسی بٹ صاحب نہیں پئیں گے، ایک ڈائٹ کوک لاؤ اور اپنی اپنی لے آؤ جا کے۔ ہاں جی، کیڑی کیڑی لے آئی جی اپنی؟ پیپسی اور پانی والی بوتل۔ پانی والی بوتل کو جی ہے نہیں لے کر آؤ۔ چلو ٹھیک ہے۔ اور دوسرا کدھر گیا ہمارا شہزادہ؟ وہ پیسے لے کر آؤ۔ پیسے لے کر آج علی اختر صاحب پیپسی لے جی؟ ہاں پیپسی لیے۔ چلو انجوائے کرو پھر بیٹھ کے۔ ہوا کیسی ہے؟ زبردست ہے، زبردست ہے۔ کٹو پھر۔ ہاں جی دسو، مزہ آ رہا جی اتنے بہ کے بوتل پینے کا؟ کوئی نہ، آ رہا ہے جی، بہت زبردست ہے جی جگہ تے۔ اج موسم ہی اللہ تعالیٰ نے بہت زبردست بنا دیتا ہے۔ ہمارے پاس ہے یہ دو اونٹ والے گزرے ہیں، بہت ہی زبردست اونٹ ہیں، ہم بیٹھے ہوئے انجوائے کر رہے ہیں۔ یہ کھوکھا ہے سامنے جہاں سے ہم نے کولڈ ڈرنکس وغیرہ لی ہے۔ سزوکی پیک اپ کی جگہ یہ پاکستان میں یہ ڈالا ہے جو بہت زیادہ چل رہا ہے، اس پر زیادہ لوڈنگ اور ان لوڈنگ ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ آپ کو دکھا رہے ہیں ناظرین، یہ ہمارے پیچھے جہاں ہم بیٹھے ہوئے تھے اس کے پیچھے یہ فاسٹ فوڈ کی نئی دکان کھلی ہے، اور ساتھ یہ پیٹرول اسٹیشن ہے، اور اس علاقے میں یہ واحد اسٹیشن ہے جو یہاں پر ہے۔ آگے آپ کو تقریباً 4-5 میل دور ملے گا دوسرا اسٹیشن۔ ہاں جی بتائیں جی، کھانے کا بھوک لگی ہوئی ہے کہ نہیں؟ چلو چلے چل کے کھاتے ہیں، بہترین بہترین ڈھابے پہ۔ چلو ناظرین، یہ ستائی تیار ہو رہی ہے، یہ انہوں نے انجن لگایا ہوا اور ستائی جو ہوتی ہے یہ تیار ہو رہی ہے۔ ڈھابا کھلا ہوا ہے اور یہاں پر ہم ابھی کھانا کھائیں گے، اور ان سے پوچھتے ہیں کیا پکایا آپ، یہاں پر اکثر ہم کھانا کھاتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کیا کیا بنایا۔ ہاں جی دسو جی، کیا کیا بنایا؟ اونلی مرغا تو دال، دال کیڑی ہے؟ چنے دی۔ مرغا چھوٹا ہے؟ کھانا ہمارا آ چکا ہے، یہ چکن ہے اور ساتھ روٹیاں اور لائیں گے، سارے انتظار کر رہے ہیں کھانے کا، بہت ہی زبردست ان کا کھانا ہوتا ہے۔ دن ہم نے کھانا کھا لیا اور اب چائے کا آڈر دیا، چائے ہماری تھوڑی دیر میں آ جائے گی۔ دن کھانے کے بعد چائے ہماری آ چکی ہے، اور روایتی پیالوں میں یہ چائے سرو کی جاتی ہے، یہ دیکھیں بہت زبردست اس کی رنگت ہے چائے کی، ابھی ہم چائے پئیں گے۔ چائے وغیرہ ہم نے پی لی ہے اور کسی ٹھنڈی جگہ پر جا کر بیٹھتے ہیں اور آپ کو بنا کر بتاتے ہیں۔ ناظرین قدرتی مناظر دیکھیں، یہ تالاب بنا ہوا ہے اور بہت پرانا ہے، یہ تقریباً پاکستان بننے سے پہلے کے ہیں۔ یہ یہاں پر پانی اکٹھا کیا کرتے تھے، یہ بہت گہرا، اور ساتھ یہ بورڈ کا درخت ہے جو آپ کو دکھاتے ہیں، اس کے نیچے ہم بیٹھیں گے، بہت ہی ٹھنڈی ہوا ہے۔ ناظرین یہ بورڈ ہے اور اس کی چھاؤں بہت زبردست ہے، اور یہاں پر پنکھے کے بغیر بھی بیٹھا جا سکتا ہے، ساتھ یہ سڑک جا رہی ہے، اور یہ دیکھیں زبردست مناظر جو آپ کو دکھا رہے ہیں ہم۔ ناظرین بورڈ کے نیچے بیٹھے ہیں، اور اس کا سایہ بہت ہی گھنا ہوتا ہے اور بہت ہی زبردست چھاؤں ہیں، اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، اور یہ سامنے
कब्रिस्तान है एक बहुत पुराना, ये किसी गांव के बाहर बोर्ड लगा हुआ और हम बैठे हुए हैं और इस गांव का नाम नहीं हमें पता। नाज़रीन धूप डाल चुकी है और अब हम वापस घर जाने की तैयारी कर रहे हैं। एक दफ़ा सूरत फातिहा मेरे वालदैन के लिए, मुझे अपनी दुआओं में याद रखें और मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू वेरी मच। खुदा हाफिज़ नाज़रीन, अल्लाह हाफिज़।